رابعہ رحمان، لاہور پلس کی اپڈیٹس کے ساتھ۔ سعودی عرب الریاض میں پہلی بار میڈیا ایوارڈ ورک شاپ کا آغاز کیا۔ ورک شاپ 2 روز تک جاری رہے گا۔ میڈیا ایوارڈ ورک شاپ میں پاکستان سمیت 32 ممالک کے 1000 سے زیادہ صحافی شرکت کر رہے ہیں۔ کانفرنس کا مقصد میڈیا سرمایہ کاری، اشتہاری محصول اور میڈیا کے میدان سے وابستہ دیگر امور اور اسے درپیش چیلنجز کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ ورک شاپ میں 25 سے زائد سیشنز رکھے گئے ہیں، جن کے ذریعے میڈیا انڈسٹری کے اپنے تمام آڈیو ویژن، پرنٹ اور ڈیجیٹل شکلوں پر تبادلہ خیال کیا جائے گا، اور بڑھتی ہوئی تکنیکی ترقی اور سوشل میڈیا کے پھیلاؤ کی روشنی میں میڈیا کے مقامی اور بین الاقوامی تجربات اور چیلنجز کا جائزہ بھی لیا جائے گا۔ ڈیجیٹل کی موجودگی کو نمایاں کرنے کے علاوہ ٹاک شوز اور ان کی قبولیت اور مسائل کے تجربے اور پیشہ وارانہ کامیابی کے تقاضوں اور کارکردگی اور ساخت سے متعلق امور اور افواہوں کے خلاف جنگ اور مجموعی طور پر ہونے والے واقعات پر اثرات پر بھی بحث کی جائے گی، اور فورم کے مقررین میں وزراء، عہدیداروں اور میڈیا کے فیصلہ ساز شامل ہیں، جن میں ایچ آر ایچ پرنس عبدالعزیز بن ترک الفیصل، جنرل اتھارٹی برائے کھیل برائے تجارت، وزیر تجارت و سرمایہ کاری ڈاکٹر ماجد القصابی، وزیر خزانہ مسٹر محمد الجدان، وزیر اطلاعات مسٹر ترک الشبانہ شامل ہیں۔ جنرل اتھارٹی برائے انٹرٹینمنٹ کے چیئرمین مسٹر ترکی الشیخ، مسلم ورلڈ لیگ کے سیکرٹری جنرل شیخ ڈاکٹر محمد علیزا اور دیگر لوگ بھی اس میں شامل ہیں۔ exchange ideas, to create dialogue with different people from different countries. We believe that by dialogue that we can understand the other people, and people can understand us. And you know, there are some kind of perception about Saudi Arabia which we try to reflect the reality of Saudi Arabia. Now we have huge changes in Saudi Arabia, and I think a forum like this will convey the right message about Saudi Arabia. Excuse me?